زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، آؤ در زہرا پے پھیلائے ہوئے دم، یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، لجپال گھرانہ ہے، لجپال گھرانہ لجپال گھرانہ گئے، میگی نہیں ان پر قربان زمانہ گئے۔ سبحان اللہ، ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، قنا عذاب القبر، قنا عذاب الحشر، قنا عذاب القرض، قنا عذاب المرض، قنا عذاب المیزان۔ اے مالک مولا، تیرے ولی کے دربار میں حاضر ہے مولا، ہم سب کی خطا و گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ، ہم سب پہ اپنا کرم کر دے یا اللہ، جو پریشان حال ہے یا اللہ، جو پریشان حال ہے ان کی مدد فرما یا اللہ، بھائی کی بچی کھڑی ہوئی یا اللہ، یا اللہ ان کی بھی مدد فرما غیب سے یا اللہ، ہم سب پہ کرم کر دے، دکھا دے مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات تیری رحمت برستی ہے یا اللہ، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما یا اللہ، جو مقروض ہے انہیں قرضوں سے نجات دلا یا اللہ، جس کا جو مسئلہ ہے یا اللہ، تیرے ولی کے دربار میں حاضر ہے یا اللہ، امام بری سرکار کے صدقے میں ان سب کا بیڑا پار کر دے یا اللہ، سب کا بیڑا پار کر دے، پنجتن پاک کے صدقے میں سب کا بیڑا گار دے یا آمین آمین آمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جب دمے ہو واپسی یا اللہ، لبے ہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔